بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. چینل آپ کا اپنا حکیم حاذق اور میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں. چینل پر اگر نئے ہیں، پہلی دفعہ آئے ہیں، تو چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیجئے گا. آج کا ہمارا ٹاپک، آج کا ہمارا عمل محبت کے حوالے سے ہے. سفلی منتر ہے، شیطانی نقش ہے. شیطانی نقش کے اندر سفلی منتر لکھے جائیں گے، جس میں آپ کا نام ہوگا، آپ کی والدہ کا، آپ کے محبوب کا نام اور اس کی والدہ کا نام. محبت کی شادی اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا، کوئی فیملی ممبر نہیں مان رہا یا خود محبوب نہیں مان رہا، تو اس کے لیے یہ والا وظیفہ، یہ والا عمل بہترین ہے. یہ طلسم ہے اور انتہائی تیز ہے، اس کا اندازہ آپ کو کرنے کے بعد ہو جائے گا. یہ تھوڑا سا آپ نے سمجھنا ہے، اس کو آپ جتنا غور سے سمجھیں گے اتنا آپ کے لیے آسانی ہوگی. اگر آپ کوئی کام کر رہے ہیں تو فی الحال ویڈیو کو نہ دیکھیں، ویڈیو کو سیو کر لیں. جب آپ فری ہوں تب اس ویڈیو کو دیکھیے گا، تاکہ یہاں پہ جو الفاظ استعمال ہونے والے ہیں وہ آج تک پہلے کبھی نہیں ہوئے ہمارے کسی ویڈیو میں، کیونکہ یہ عمل ایک نیا ہے جو کہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. یہ نقش ہے، الفاظ ہے، آپ کی سکرین پر موجود ہیں، اس کو ذرا غور سے دیکھیے گا اور میں پڑھتا ہوں، اس کو سمجھ لیجئے گا. آپ نے اسی طرح کے تین نقش بنانے ہیں. پہلا لفظ کو میں پڑھ کے آپ کو سناتا ہوں. بتلیاش، مقوش یا فدان، فلاں بن فلاں، قلب و خوار، اللہ بے شدید، فلاں بن فلاں. اب جو پہلا فلاں بن فلاں ہے، اوپر والا، یہاں پہ آپ کے محبوب اور اس کی والدہ کا نام آئے گا. اگر محبوب کی والدہ کا نام نہیں آتا تو آپ اماں ہوا بھی لکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو نیچے والا فلاں بن فلاں ہے، یہاں پہ آپ کا اور آپ کی والدہ کا نام آئے گا. سب سے اہم بات جس کے لیے یہ عمل کیا جا رہا ہوگا، خواب وہ آپ کا محبوب ہے، خواب وہ آپ کا کوئی فیملی ممبر ہے یا کوئی باس ہے، اگر آپ نوکری میں، اگر آپ کو کوئی مشکلات آ رہی ہیں، آپ کا کوئی باس آپ کو پریشان کر رہا ہے، تو اس کے لیے بھی یہ عمل کیا جا سکتا ہے. تو جس کے لیے عمل کیا جا رہا ہوگا، اس کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے، اپنے تصور میں رکھنا ہے. تصور ٹوٹنے نہ پائے، جتنا تصور مضبوط ہوگا اتنا ہی زیادہ اس کا اثر ہوگا. اب آگے چلتے ہیں. اس طرح کے آپ نے تین نقش بنا لینے ہیں، جو کہ تین دن استعمال ہوں گے. اگر آپ ایک نقش کو روزانہ بنا کے اس کو استعمال میں لاتے ہیں تو بھی چل جائے گا، اگلے دن آپ کو نیا نقش بنانا ہوگا. اگر آپ کے پاس وقت ہے، اگر آپ بنا سکتے ہیں، تو آپ نے تینوں نقش ایک بار ہی بنا سکتے ہیں، اس میں بھی کوئی مسئلہ نہیں. اب آتے ہیں آگے. آگے اس کے علاوہ آپ کے پاس تین عدد کالی مرچ کے دانے ہونے چاہیے، جو کہ ایک بار استعمال ہوں گے. اگلے نقش میں دوبارہ آپ کو تین چاہیے ہوں گے، اور اگلے نقش میں آپ کو دوبارہ تین چاہیے ہوں گے، مطلب کہ آپ کو نو کالی مرچ کے دانے بھی چاہیے ہوں گے، جو اس عمل کا اہم حصہ ہے. یہ نقش آپ نے بنا لینا ہے. کوشش کرنی ہے کہ نقش جب آپ بنائیں تو آپ کے پاس جو لکھائی ہے وہ کالی ہونی چاہیے، پین ہے یا پوائنٹر ہے، اس کی لکھائی کالی ہونی چاہیے. کوشش لازمی کریے گا اس کی، کیونکہ بعض اوقات تو جو بھی پین ملتا ہے اس سے بنا لیتے ہیں، پھر وہ رزلٹ پھر اسی طرح سے بھی ان کو ملتا ہے، تو کالے سے بنائیں گے تو اس کا زیادہ رزلٹ ملے گا. تو آپ نے یہ نقش ایک بنا لینا ہے، اس کے اوپر آپ نے تین کالی مرچ کے دانے رکھنے ہیں اور اس کو لپیٹ کے پڑیا بنا لینی ہے، بالکل اسی طرح کی پڑیا جس طرح کی ہمیں ڈاکٹر لوگ دوائی جس میں ہمیں دیتے ہیں، تو اس طرح کی آپ نے پڑیا بنا لینی ہے.
اب آگے ان کو آپ نے جلانا ہے، جلانے کا طریقہ سمجھ لیں۔ اگر آپ کے پاس کوئلے کی آگ ہے تو اس میں تو یہ بآسانی جل جائیں گی کالے مرچیں۔ بعض اوقات لوگوں کے پاس کوئلے نہیں ہوتے، ان کے پاس گیس کی آگ ہوتی ہے، تو گیس کی آگ میں جلانے کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ آپ کوئی باریک سی جالی میں اس کو گیس کے اوپر رکھیں اور اس کے اوپر اس پڑیا کو رکھ دیں۔ اس سے ہوگا یہ کہ کالی مرچ اچھے سے جل جائے گی۔ اگر دو کالی مرچوں میں سے ایک کالی مرچ نہ جل پائی تو عمل اثر نہیں کرے گا۔ تینوں کالی مرچیں جل کے راکھ ہوں گی تو آپ کو اس کا اثر ملنے والا ہے۔ یہ آپ نے کر لینا ہے، جلا لینا ہے، اور یہ عمل آپ نے دن کے وقت کرنا ہے، رات کے وقت نہیں کرنا۔ دوپہر کو آپ کر لیں تو زیادہ بہتر رہے گا۔ اگلے دن پھر آپ نے اسی طرح سے نقش کو جلانا ہے۔ کوشش کرنی ہے کہ سیم وقت پہ آپ اس کو جلائیں۔ جب آپ ایک دن فرض کریں کہ آپ نے دوپہر کو جلایا ہے تو دوسرے دن بھی آپ نے اسی ٹائم کو جلانا ہے، زیادہ گیپ نہیں دینا جلانے میں۔ تو تیسرے دن بھی آپ نے تیسرے اور آخری نقش کو اسی طرح سے جلا دینا ہے۔ آگے پھر اس کا رزلٹ دیکھیے گا کہ یہ عمل اثر کیسے کرتا ہے۔ جس کے لیے یہ عمل کیا جا چکا ہوگا وہ آپ کی طرف مائل ہوگا، اس کے دل و دماغ میں آپ کی محبت بڑھ جائے گی، آپ کی قدر بڑھ جائے گی، اور آپ کا جو مقصد ہے وہ ضرور پورا ہو جائے گا۔ آپ کا مقصد شادی کا ہے تو وہ پورا ہوگا، آپ کا مقصد دوستی کا ہے تو وہ پورا ہوگا، کوئی بھی مقصد ہے آپ کا اس عمل سے پورا ہو جائے گا۔ ہماری یہ ویڈیو تمام ہوئی، اس کی اجازت لینے کے لیے آپ نے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، اجازت آپ کو دے دی جائے گی۔ اجازت دیں، اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔